अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसा कि हमारा अनवार अहमद यूट्यूब चैनल पे वेस्ट बंगाल काउंसिल ऑफ हायर सेकेंडरी एजुकेशन का उर्दू पैटर्न सिलेबस हम लोग मुकम्मल करने जा रहे हैं। तो आज हम शुरुआत करेंगे अफसाना से। तो प्लीज़ हमारी आपसे गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन पर ऑल का नोटिफिकेशन ओपन कर दें कि हमारी आने वाली सारी वीडियो आपको मुहैया होती रहे। तो चलिए हम लोग आज के टॉपिक पे आते हैं। आज का हमारा टॉपिक है अफसाना बेवजनी। तो इसके बारे में हम लोग कुछ जान लेते हैं। अफसाना बेवजनी जफर औगानवी की लिखी हुई एक अफसाना है। हमारा अफसाना जो है, अब हमें पहले याद है सवाल किस तरह का आएगा हम लोग के इम्तिहान में। तो सवाल हम लोग कुछ इस तरह आता है, हम लोग सवाल पर ध्यान देते हैं। आइए हम लोग देखते हैं सवाल है अफसाना बेवजनी का तनकीदी जायजा लें, या फिर आपको आएगा जफर औगानवी के हवाले से अफसाना बेवजनी का खुलासा करें, या इस तरह का सवाल आ सकता है जफर औगानवी अपने इस अफसाना बेवजनी के जरिए क्या समझाने की कोशिश की है। यह आपको आन जबान कह देगा अफसाना बेवजनी का खुलासा करें। जब ऐसे चार सवाल आपको मिले ना, तो आप लोग घबराइएगा मत कि जवाब क्या होगा। सबका जवाब एक ही है जो हम आपको इस यूट्यूब चैनल के जरिए बताने की कोशिश करेंगे। हाँ, तो हम लोग इन चारों का सवाल जवाब हम लोग जानते हैं। लिखेंगे कैसे, मैंने इससे पहले अपनी वीडियो में आपको बताया था, जो आप लोगों ने देखा होगा। फिर मैं आप लोगों को इस फोटो को बता देने की कोई जहमत करता हूँ। आप लोग बहुत ध्यान से सुनिएगा। किसी भी चीज़ का अगर खुलासा करने को आए तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, तमहीद बांधेंगे। तमहीद होगा हम लोग का 3 से 4 लाइन का। उसके बाद हम लोग अज्जा, यानी जो उसमें कहा गया है उस चीज़ को हम लोग लिखेंगे। वो कम से कम हम लोग 15 से या 20 लाइन हम लोग कर सकते हैं। फिर उसके बाद हम लोग इख्तिताम करेंगे, यानी उसका खात्मा करेंगे। वो हम लोग अगर 2 या 3 लाइन में लिख दे तो वो बहुत है, ऐसे तो 5-10 लाइन जरूरी है। तो अगर इस तरह आप देखें तो मुकम्मल तौर पर हम चाहे तो लगता है आराम से 30 लाइन तो हो ही जाएगा। और 30 लाइन 5 नंबर के लिए बहुत है। 30 लाइन 5 नंबर के लिए बहुत है। तो हम लोग शुरुआत कैसे करते हैं हम लोग जानते हैं। तो हम लोग आइए, हम लोग पहले कुछ टॉपिक्स लिखते हैं। पहला होगा हम लोग का कफन, मतलब जफर औगानवी अपनी अहलिया को तदफीन करके गोबरा कब्रिस्तान से आ रहे थे। तो हमने लिखना शुरू किया था, हम लिख चुके हैं। ये कुछ पॉइंट्स है, इस पॉइंट्स के जरिए हम खुलासा कर सकते हैं। तो पहला तमहीद बांधते हैं। तमहीद कैसे बांधा जाता है? तमहीद हम इस कदर बांधेंगे कि हमारे नसाब में शामिल अफसाना बेवजनी मशहूर व मारूफ अफसाना निगार जफर औगानवी की एक शाहकार तसनीफ है, जिसमें उन्होंने अपनी आप बीती को बयान करते हुए कहा है कि बयान करते हुए कहते हैं और मौत का जायजा कराते हैं। फिर मैं एक बार बोलता हूँ, ध्यान से सुनिएगा लोग। अफसाना बेवजनी मशहूर व मारूफ अफसाने निगार जफर औगानवी की एक शाहकार तसनीफ है, जिसमें अफसाना निगार ने अपनी आप बीती को बयान किया है और मौत का जायजा कराया है। तो आइए हम अब खुलासा की तरफ आते। अजसाम
اور ساتھ میں نے کچھ پوائنٹ لکھا ہے، پہلے اس کو سن لیجیے آپ لوگ، اس کے بعد میں اس کو خلاصہ کرتا ہوں۔ پہلا آپ کا پوائنٹ ہے ظفر اورانوی اپنی اہلیہ کو تدفین کر کے گوبرا قبرستان سے آ رہے تھے۔ دوسرا پوائنٹ ہے دوست و اقارب رخصت ہوتے ہیں۔ تیسرا پوائنٹ ہے بیٹا، بہو اور بچے رہتے ہیں اور آخر میں چلے جاتے ہیں۔ چوتھا پوائنٹ ہے رات کا وقت۔ پانچواں پوائنٹ کھانے کا وقت۔ اس کے بعد کا پوائنٹ پرانی یادیں۔ نیکسٹ حامد کی شادی ہے، اور اس کے بعد ریکارڈر، اس کے بعد ریکارڈر سے آواز نہیں آتی، اور آخری پوائنٹ یہ ہے لگتا ہے میں خلا میں بے وزنی شاعر ہوں۔ تو یہ میں نے کچھ پوائنٹ بتایا اور اس سے دھیان سے سنیے گا۔ خلاصے کی طرف آتے ہیں۔ جب افسانہ نگار گوبرا قبرستان سے اپنی اہلیہ کو دفن کر آ رہے تھے تو سارے دوست و اقارب ان سے ہمدردی کا اظہار کرتے ہوئے رخصتی لیتے، اور ظفر اورانوی انہیں اپنی مسکراہٹ کے ساتھ انہیں رخصتی عطا کرتے، اجازت دیتے۔ آخر اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ اب سب کو کے جانے کے بعد ان کا بیٹا، بہو اور پوتے پوتیاں بچ جاتی ہیں۔ شاید یہ خیال آتا ہے ظفر اورانوی کو، اور وہ کہتے ہیں کہ بیٹا تم بھی اب اپنے گھر چلے جاؤ، رات بہت ہو گئی ہے۔ حامد کہتا ہے نہیں مجھے نہیں جانا ہے، میں یہیں پہ رہوں گا، میں اپنے بیوی اور بچوں کو گھر چھوڑ آتا ہوں۔ میں نے سوچا، یعنی ظفر اورانوی سوچتے ہیں کہ شاید اسے یہاں رہ کر ماں کی یادوں کو تازہ کرنا ہوگا۔ اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے جب رات کا وقت ہوتا ہے تو کھانے رات کا وقت ہوتا ہے، سب گھر پہ کوئی نہیں ہے، صرف ظفر اورانوی ہے، ان کے بیٹے حامد ہیں اور نوکر ہے۔ کھانے کے وقت پہ نوکر کھانا لگا دیتا ہے، جب لگاتا ہے تو جب جیسے ہی وہ دونوں لقمہ اٹھاتے ہیں لقمہ ازل نزل کے لیے تو وہ نہیں کھا پاتے، تبھی جیسے تیسے کر کے کھانا کھاتے ہیں، اور جب سونے کا وقت ہوتا ہے تو وہ جب سونے جاتے ہیں تو سونے جاتے ہیں، وہ دونوں سو جاتے ہیں، لیکن حامد پوری طرح سو گیا رہتا ہے، لیکن ظفر اورانوی کو نیند نہیں آتی۔ وہ ایٹ لاسٹ کیا کرتے ہیں کہ انہیں وہ پرانی یادوں کو تازہ کرتے ہیں۔ ان یادوں میں وہ سوچتے ہیں شادی کی بات یاد آ جاتی ہے۔ اس وقت کیا ہوا تھا کہ جو اہلیہ تھی ان کی وہ ایک شادی کا جوڑا لائی تھی، تو ظفر اورانوی نے کہا کہ ہم لوگ اس جوڑے میں اچھے نہیں لگیں گے، اور میرا تو وقت ہو چلا ہے، میں آج نہیں کل ہوں اور موت کے لیے روانہ ہو جاؤں گا۔ تو ان کی بیوی کہتی ارے بے وفا تم مجھے چھوڑ کر چلے جاؤ گے، میں سادہ سفید ساری نہیں پہن سکتی۔ اسی وقت ان کی بیوی کے دماغ میں خیال آتا ہے کہ ہم دونوں اپنی اپنی باتوں کو ریکارڈ کریں گے، اور ریکارڈ کر کے اس کی ایک شرط رہے گی کہ جب ریکارڈ کریں گے تو ہم دونوں کے مرنے کے بعد ہی کوئی ایک اس ریکارڈر کو سنے گا۔ جیسے ہی یہ بات انہیں یاد آتی ہے وہ فوراً دبے پاؤں جاتے ہیں ریکارڈر کی تلاش میں، ریکارڈر ملتا ہے، وہ اس کو پلے کرتے ہیں، پلے کا بٹن چالو کر پلے کرتے ہیں تو کچھ آواز نہیں آتی ہے اور ایک دھک کے ساتھ بند ہو جاتی ہے۔ پھر وہ سوچتے دوسری طرف سے لگائے، دوسری طرف سے ہوگا کچھ، تو پھر جب دوسری طرف سے لگاتے اس میں بھی کچھ آواز نہیں آتی، ان کو کچھ نہیں ملتا، ایک دھک کی آواز کے ساتھ بند ہو جاتی ہے۔ تب آخر وہ سوچتے ہیں کہ لگتا ہے میں خلا میں بے وزنی شاعر ہوں۔ خاتمہ ہم لوگ کیسے کریں گے میں نے بتا دیا صاحب کیا کیا ہے، پوائنٹس آپ ایک مرتبہ دیکھ لیجئے، میں تھوڑا سے آپ لوگ زوم ہم لوگ کر دیتے ہیں، آپ زوم کر اور اسے فوٹو کھینچ لیجئے جس میں آپ لوگوں کو صاف سمجھ میں آ جائے گا تاکہ آپ لوگوں کو خلاصہ کرنے میں آسانی ہوگی۔ امید ہے آپ لوگوں نے اس کا فوٹو کھینچ لیا ہوگا۔ اب ہم لوگ آگے بڑھتے ہیں خاتمے کی طرف۔ خاتمہ کیسے کریں گے؟ خاتمہ کرتے ہیں لوگ بہرحال اس افسانے کے ذریعہ ظفر اورانوی نے دنیا والوں کو یہ سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ موت
एक बेवजनी शय है जिसका कोई वजन नहीं होता, मौत कभी भी किसी को अपने आगोश में ले सकती है, किसी को भी अपने आगोश में ले सकती है। वह एक ऐसी चीज है कि मौत हर एक पर बरहक है, कब किसको आ जाए कोई नहीं जानता। उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो समझ में आया होगा। शुक्रिया।